बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सऊदी अरब पर जहां एक जानिब से मुलाकात के बाद नवाज़शात की जो हैं बारिशें इसराइल की जानिब से वो जारी हैं, तो दूसरी तरफ अगर हम सऊदी अरब की बात करें तो इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान शदीद मुश्किल में फंस चुके हैं, क्योंकि जिस तरह से यके बाद दीगरे सऊदी अरब पर हमलों की खबरें सामने आ रही हैं, इससे मोहम्मद बिन सलमान के लिए एक बड़े ख़तरे की घंटी बज चुकी है। आज की वीडियो में हम इस हवाले से भी बात करेंगे और साथ ही ये भी बात करेंगे कि यूएई के वलीअहद शेख ज़ायद अल नहयान ने किस तरह से एक खूनी खेल शुरू कर दिया है और इसमें इसराइल अब सऊदी अरब के लिए किस तरह एक ख़तरनाक हद तक जा सकता है। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो जिस तरह से पाकिस्तानियों ने इस फ़लस्तीनियों के हक़ के लिए आवाज़ उठाई है वो बिल्कुल काबिल तारीफ़ है और बिल्कुल साफ एक पैगाम भेजा है इसराइल और अरबों को कि पाकिस्तान कतन भी इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। तो इस हवाले से टॉपिक पर बात करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश है कि जिस तरह से ट्विटर पर मुख्तलिफ ट्रेंड अभी भी ट्रेंड कर रहे हैं कि पाकिस्तान रिजेक्ट इसराइल, तो इसी तरह आप भी कमेंट्स बॉक्स में #पाकिस्तान रिजेक्ट इसराइल का जो कमेंट्स है वो लाजमी कमेंट कीजिएगा, ताकि उन तमाम अरबों और इसराइल को एक वाज़े पैगाम जा सके कि पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम जो है वो मरते दम तक इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। तो सबसे पहले तो हम सऊदी अरेबिया के हवाले से बात कर लेते हैं। नाज़रीन, जैसे कि पिछले दिनों से ये खबरें गर्दिश में हैं कि सऊदी अरब पर यके बाद दीगरे हमलों का सिलसिला जारी है, जहां सऊदी इत्तेहादी फोर्सेज जो हैं इन्होंने यमन की तरफ से भेजी गई बारूद से भरी हुई कश्तियां पकड़ी। इसके बाद सऊदी अरामको जद्दा में जो है इसको भी हमले का निशाना बनाया, जिसे बाद में पहले तो इन्होंने ये दावा कबूल ही नहीं किया था कि हमला हुआ है, लेकिन बाद में ये कबूल किया कि वाकई ही जद्दा अरामको को टारगेट किया गया है। लेकिन आज चूँकि जुमेरात के रोज़ जहाँ इसराइल है वो अरब मुआहदों के बाद भी फ़लस्तीनियों पर अपने जुल्म और सितम जारी रखे हुए और गुलान की पहाड़ियों से मुसलसल गोलाबारी की खबरें भी सामने आ रही हैं। तो वहीं सऊदी अरेबिया जो है इस वक्त इस पर भी एक कहर का पहाड़ नाज़िल हो चुका है, जो कि मोहम्मद बिन सलमान के लिए किसी बड़ी मुसीबत से कम ना है। तो चलिए सबसे पहली जो न्यूज़ है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये न्यूज़ है नाजरीन कि सऊदी अरेबिया का बहिरा अहमर में एक ऑयल टैंकर था, जिसमें यूनानी हुकाम इसके अलावा सऊदी हुकाम भी मौजूद थे। इसमें अचानक से पुरअसरार धमाका हुआ है और इस धमाके के बाद अच्छी खासी नुकसान की इतला जो है वो भी सामने आई है। लेकिन अगर हम बात करें तो ये पहले तो सऊदी अरेबिया के हुकाम ने इस बात को तस्लीम करने से इनकार कर दिया कि ऑयल टैंकर पर अटैक हुआ है, लेकिन बाद में आज एक और न्यूज़ भी है कि सऊदी अस्करी इत्तेहाद जो है इन्होंने उस अटैक को कबूल किया है और इस पर यह दावा किया है कि बाकी ही यमनियों की तरफ से इस ऑयल टैंकर को निशाना बनाया गया था, और जबकि इस हमले को अस्करी इत्तेहाद ने बकौल इनके नाकाम बनाया। लेकिन हौसी बागी जो है वो मुसलसल यके बाद दीगरे इस सऊदी अरब पर अटैक करते जा रहे हैं। और अभी नाज़रीन जो ताज़ा धमाका हुआ इसके मुताबिक आलमी एक खबर सा इदारा है, इसने ये रिपोर्ट किया कि सऊदी अरब के साहिली इलाके शकीक पर तेल टैंकर में एक ज़ोरदार धमाका हुआ है। यूनान के ये ज़ेर इंतज़ाम MT एग्री नामी एक जहाज़ था, जिस पर माल्टा का कलर का परचम जो है वो लहरा रहा था, और इसको यमनी हौसी बागियों की जानिब से निशाना बनाया गया है और अच्छी खासी नुकसानात की इतला भी सामने आई है। लेकिन सऊदी हुकाम जो है वो मुसलसल इस चीज़ को डिनाई कर रहे हैं। उन्होंने ये तो एक्सेप्ट कर लिया कि हमला हुआ है, लेकिन जानी या माली नुकसान के जो इतलात हैं उन्होंने बिल्कुल इसको रद्द कर दिया। नाज़रीन, कंपनी का इस हवाले से ये दावा है कि जहाज़ को बहुत करीब से निशाना बनाया गया है और जिससे टैंकर में वक्ती तौर पर खराबी पैदा होगी, जिसे बाद में वहाँ पर ही मुरम्मत किया गया और खुशकिस्मती से ये भी दावा किया गया है कि कोई जो बड़ा नुकसान है वो होते होते बच चुका है। नाज़रीन, जिस तरह के अब हालात वाक़यात मोहम्मद बिन सलमान के लिए पैदा हो चुके हैं वो इंतहाई ख़तरनाक हैं, क्योंकि एक जानिब जहाँ इसराइल की दोस्ती को लेकर ये तमाम खबरें गर्दिश में है कि मोहम्मद बिन सलमान इसराइल के पलड़े में जा चुके हैं, तो इससे भी तमाम मुस्लिम ममालिक में एक शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। तो वहीं इस हवाले से कुछ ज़राए ये भी इतलात सामने लाते हैं कि हो सकता है कि इन हमलों के पीछे इसराइल का हाथ हो, क्योंकि इसराइल जो है वो किसी न किसी तरीके से असल टारगेट करना चाहता है ईरान, और ईरान को टारगेट करने के लिए, क्योंकि ईरान और सऊदी अरेबिया ऑलरेडी इनकी आपस में एक टेंशन है, तो इसके लिए सबसे बड़ा हथियार इसराइल जो है वो यही इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि ऑलरेडी सऊदी अरेबिया और यमन की जंग में ये मुसलसल मोहम्मद बिन सलमान फंसे हुए हैं। तो क्यों ना इस बात का फ़ायदा उठाते हुए इनको मज़ीद जो है वो इस पुरअसरार धमाके इस तरह के करवा कर प्रेशराइज किया जा सके, ताकि सऊदी अरेबिया फिर अपने आप ही, अगर जो बाइडन आते हैं तो वैसे भी जो सऊदी पॉलिसी है अमेरिका के साथ
ہو سکتا ہے کہ اس حوالے سے یہ متاثر ہو، جس طرح کی ابھی جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں ان کے مطابق۔ لیکن اسرائیل کے لیے یہ ایک بڑا ہی اچھا موقع ہوگا کہ وہ اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، جس طرح سے ملاقات ہو چکی ہے اور اس ملاقات کے بعد اب یہ مزید ان کو اپنا اسلحہ اور دیگر جو جنگی آلات ہیں وہ فروخت کرنے کے لیے اسرائیل پھر محمد بن سلمان کو آفر کرے گا کہ اگر آپ مشرق وسطیٰ میں اپنی چودراہٹ جو ہے وہ قائم رکھنا چاہتے ہیں تو پھر ہم سے یہ آپ ہتھیار خریدیں جس سے آپ بآسانی ایران یا یمنیوں کا مقابلہ کر سکیں۔ چونکہ ناظرین جس دن سے اسرائیلی پرائم منسٹر نیتن یاہو اور محمد بن سلمان کی ملاقات ہوئی ہے تب سے یہ آثار اب نمایاں ہو چکے ہیں کہ اسرائیل کا اب زیادہ جھکاؤ سعودی عربیہ کی جانب ہے اور سعودی عربیہ کا بھی زیادہ جھکاؤ اسرائیل کی جانب ہے۔ اب دیکھ لیں کہ جیسے ہی ان دونوں کی ملاقات کی خبر سامنے آئی تو اس کے بعد ہی ایک اور نیوز جو ہے وہ بریک ہوتی ہے۔ آلریڈی چونکہ اسرائیل نے سعودی عربیہ کو جو وہاں سے وزٹ کرنا چاہتے تھے اسرائیل کے لیے ان کے اوپر پابندی لگائی ہوئی تھی ڈیو ٹو کرونا کی وجہ سے۔ کرونا جو ہے اس کی وجہ سے انہوں نے ان کو ریڈ لائن پر رکھا ہوا تھا کہ جو بھی بندہ ٹریولر جو بھی سعودی عربیہ سے اسرائیل کی طرف آئے گا اس کو کوارنٹائن میں رہنا پڑے گا۔ لیکن جیسے ہی یہ ملاقات ہوئی اس ملاقات کے بعد اب اسرائیل نے کھل کر سعودی عربیہ پر نوازشات کی بارشیں کرنا شروع کر دی اور فوری طور پر اسرائیلی حکام کی جانب سے ایک بیان سامنے آتا ہے۔ اس بیان کے مطابق اسرائیلی وزارت صحت نے سعودی عرب کا جو نام ہے وہ کرونا سرخ لسٹ سے نکال دیا ہے اور اطلاعات اس کے مطابق یہ ہیں کہ یہ جو ممکنہ دورے کی خبریں ہیں ان خبروں کے بعد ہی یہ اقدامات اسرائیلی حکام کی جانب سے اٹھایا گیا ہے کہ انہوں نے اب یہ آفر دے دی ہے سعودی عربیہ کو اگر ان کی جانب سے کوئی شہری اسرائیل کا سفر کرتا ہے تو پھر وہ کوارنٹائن میں نہیں رہے گا بلکہ وہ سیدھا آ کر اپنی سیر و تفریح میں یا جس مقصد کے لیے وہ اسرائیل گیا ہے وہ پورا کر سکتا ہے۔ ناظرین یہ سب چیزیں جو ہیں وہ اس بات کا اب اندیہ دیتی ہیں کہ اسرائیل اب مکمل طور پر سعودی عربیہ کو اپنے کنٹرول میں لے چکا ہے۔ اسی حوالے سے شیخ زاہد آل نہیان جو ہیں وہ بھی اسرائیل کی چالوں کو فالو کرتے ہوئے مکمل طور پر محمد بن سلمان کو ان کے انڈر لا چکے ہیں اور اس حوالے سے جو شیخ زاہد آل نہیان کی یمن جنگ کے حوالے سے جس طرح سے انہوں نے سعودی عربیہ کو اس میں دھکیلا تھا اور پھر بعد میں خود اس سے آرام سے یہ پیچھے ہٹ گئے تھے تاکہ بھائی آپ کی اپنی جنگیں ہیں آپ خود ہی لڑو۔ تو اس وقت بھی جس طرح سے شیخ زاہد آل نہیان نے محمد بن سلمان کو دغا دیا تو محمد بن سلمان کو چاہیے تھا کہ اس وقت سے کچھ سبق سیکھتے اور آج جس طرح کے حالات جو ہیں ان کے لیے خطرناک ہو چکے ہیں اس سے اپنے آپ کو بچاتے۔ لیکن اب الٹا تمام حالات جو ہیں وہ اس میں محمد بن سلمان جو ہیں مکمل طور پر جکڑے جا چکے ہیں اور اسرائیل اور شیخ زاہد آل نہیان کی جو چال تھی کہ سعودی عربیہ کو کسی نہ کسی طریقے سے اپنے انڈر کیا جائے وہ اب اس مقاصد میں کامیاب ہوتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ جس طرح سے ابھی سعودی عربیہ پر دھماکوں کا سلسلہ جاری ہے، یکے بعد دیگرے دھماکوں کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ صرف اور صرف ایران فیکٹر جو ہے اس کو آگ لگانے کے لیے سب کچھ اسرائیل کروا رہا ہو، کیونکہ حوثی باغیوں کا آلریڈی ایک نام ہے کہ کچھ بھی ہو سعودی عربیہ میں وہ تو ڈائریکٹ یہ کلیم کیا جاتا ہے حوثی باغیوں کی جانب سے۔ تاہم ارامکو جدہ میں جو اٹیک ہوا تھا وہ تو حوثی باغیوں نے اس کو ایڈمٹ کیا تھا کہ انہوں نے ہی وہ حملہ کروایا ہے۔ اس کے بعد اس سے پہلے بھی جو جدہ کے قبرستان جو غیر مسلموں کا قبرستان تھا وہاں پر اٹیک ہوا تھا جہاں پر فرانس کے اعلیٰ حکام جو ہے وہ موجود تھے، اس وقت بھی یہ خبریں جو ہیں وہ سامنے آئی تھیں کہ ان کے پیچھے جو ہے وہ داعش والوں کا ہاتھ تھا۔ چونکہ ایک نیا جو فیکٹر ہے وہ سعودی عربیہ میں جنم لے رہا ہے، داعش کی تذکرے بھی اب شروع ہو چکے ہیں، یمن کی جنگ کے حوالے سے بھی اب سعودی عربیہ کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ تو ان سب چیزوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسرائیل جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس میں ایک انٹری لے گا، جس طرح سے آلریڈی وہ ایک دورہ بھی کر چکے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں محمد بن سلمان کو ابھی بھی چاہیے کہ ان تمام چیزوں سے کچھ سبق سیکھیں اور ہوش کے ناخن لیں کہ کون دشمن ہے اور کون ساتھی ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ مملکت سعودی عربیہ کو بچانے کے لیے آخری حد تک جائیں، لیکن اس میں دشمن اور دوست کا فرق جو ہے وہ لازمی رکھیں، اور اگر انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا تو آنے والے دنوں میں مزید مشکلات جو ہیں وہ محمد بن سلمان کے لیے آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی۔ تو ناظرین جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ آپ نے کمنٹس باکس میں #ریجیکٹ پاکستان اسرائیل لازمی کمنٹ کرنا ہے، تو اس میں کمنٹس باکس میں لازمی کمنٹ کیجیے گا تاکہ اسرائیل اور عربوں کو جو کہ پاکستان کو پریشرائز کر رہے ہیں اسرائیل کے حوالے سے یا ایک خواب لے کر بیٹھا ہوا ہے اسرائیل کے ہو سکتا ہے پاکستان اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لے، تو ان کو ایک واضح پیغام جائے کہ پاکستانی ادارے، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ پاکستانی عوام جو ہے وہ بھی قطعاً یہی نہیں چاہتے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنے ملک پاکستان کا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔